जोर से बाज आएं पर बाज आएं क्या, जोर से बाज आएं पर बाज आएं क्या, कहते हैं हम तुझको मुंह दिखलाएं क्या। और रात दिन गर्दिश में है सात आसमान, रात दिन गर्दिश में है सात आसमान, हो रहेगा कुछ ना कुछ घबराएं क्या। और लाग हो तो उसको हम समझे लगाओ, लाग हो तो उसको हम समझे लगाओ, जब न हो कुछ भी तो धोखा खाएं क्या। और उम्र भर देखा किए मरने की राह, उम्र भर देखा किए मरने की राह, मर गए पर देखिए दिखलाएं क्या। और पूछते हैं वो कि गालिब कौन है, पूछते हैं वो कि गालिब कौन है, कोई बतलाओ कि हम बतलाएं क्या। तो गालिब कौन है, क्या है? जब वो खुद भी अपना इंट्रोडक्शन नहीं दे सका तो हम क्या दें। गालिब कौन है, इसका जवाब तो उनके साथी सुखनवर से लेकर उनके दोस्तों से लेकर आज के अदीब तक ढूंढ रहे हैं। संक्षेप में कहें, शॉर्ट में कहें तो अगर आपको होमर की हद, दांते की फिलॉसफी, मिल्टन की उड़ान और शेक्सपियर की गहराई एक साथ पढ़नी हो तो आपको दीवाने गालिब पढ़नी चाहिए। प्रोफेसर रशीद अहमद सिद्दीकी ने कहा है कि मुगल दौर ने हिंदुस्तान को 3 तोहफे दिए, ताजमहल, उर्दू जुबान और मिर्जा गालिब। और मशहूर लेखक अब्दुल रहमान बिजनौरी के मुताबिक भारत में सिर्फ 2 ही इल्हामी किताबें हैं, इल्हामी माने डिवाइन, एक वेद और दूसरी दीवाने गालिब। कुछ 1900 जितने शेर हैं गालिब के दीवान में, और उसमें सारे इमोशंस, सब ख्याल आ जाते हैं, पूरी दुनिया है उस दीवान में। मगर फिर भी गालिब कहते ही हैं कि बकदरे शौक नहीं ज़र्फ़े तंगनाए गजल, बकदरे शौक नहीं ज़र्फ़े तंगनाए गजल, कुछ और चाहिए वसूअत मेरे बयां के लिए। ये दुनिया बहुत छोटी है मेरे लिए, गालिब कहते हैं। गोपीचंद नारंग कहते हैं कि गालिब से बड़ा कोई मुगल नहीं था, और वो एक सच्चा ह्यूमनिस्ट भी था और अपने दौर का सबसे न्यूट्रल हिस्टोरियन भी। गालिब मॉडर्न था, उसकी सोच मॉडर्न थी। एक बार सर सैयद अहमद खां, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के फाउंडर, आईन अकबरी को उर्दू में ट्रांसलेट कर रहे थे। वो चाहते थे कि मिर्ज़ा गालिब उसका फॉरवर्ड लिखें। बकौल गालिब 300 साल पुराने आईन का, नियम कानून का तर्जुमा करना एक फिजूल काम था। अंग्रेज नए नियम कानून लागू कर रहे थे और गालिब के मुताबिक अकबर के नियम कानून के अब कोई मायने नहीं थे, कोई रेलेवेंस नहीं थी। इसी तर्ज पर एक शेर में कहते हैं कि ईमां मुझे रोके है जो खींचे है मुझे कुफ्र, ईमां मुझे रोके है जो खींचे है मुझे कुफ्र, काबा मेरे पीछे है कलीसा मेरे आगे। अब यहाँ पर काबा और कलीसा मेटाफॉर्स के तौर पर देखे जा सकते हैं। मुगलिया सल्तनत के दिन पूरे होते दिख रहे हैं, काबा पीछे छूट रहा है, वो मुगल राज का सिंबल बन जाता है और अंग्रेजी हुकूमत अपने उरूज पर है। अब कलीसा मेरे आगे है, मेरा फ्यूचर। गालिब जितना कोट हुआ है उतना तो शायद कोई शायर नहीं हुआ, वो हमारी साइकी में गड़ा हुआ है। जैसे कबीर या नानक या मीरा हैं, वैसे ही गालिब है। बस फर्क ये है कि आप गालिब का मजाक उड़ा सकते हैं और वो बुरा नहीं मानेंगे। आप किसी और से ये रिश्ता नहीं बना सकते जैसा गालिब से बना है। कोई मामू मीर या ताऊ मोमिन नहीं होगा, बस एक चचा गालिब हैं और रहेंगे। न क्यों हो आज वो मशहूर पूरी दुनिया में, न क्यों हो आज वो मशहूर पूरी दुनिया में कि उसकी फिक्र का मौजू पूरी दुनिया है। पहुंच गया है वो उस मंजिले तफक्कुर पर जहां दिमाग भी दिल की तरह धड़कता है। कुछ खरीदा नहीं अब की बार, कुछ खरीदा नहीं अब की बार, कुछ बनाया नहीं अब की बार, रात को आग और दिन में धूप, रात को आग और दिन में धूप, भाड़ में जाए ऐसे लैलो नहार।
اور بس کے لیتا ہوں ہر مہینے قرض، بس کے لیتا ہوں ہر مہینے قرض، اور رہتی ہے سود کی تکرار، اور میری تنخواہ میں تہائی کا ہو گیا ہے شریک ساہوکار۔ اور تم سلامت رہو ہزار برس، تم سلامت رہو ہزار برس، اور ہر برس کے دن ہو 50,000۔ شروع کے اشعار شاید نہ سنے ہو آپ نے، پر یہ آخری کی 2 لائن ہم سب نے کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی کو جنم دن کی شبھ کامناؤں میں کہی ہی ہوں۔ غالب ہماری زندگیوں میں بس ایسے ہی گھلے ملے ہیں، کانشیسلی شاید احساس نہ ہو، پر ہم سب کی زندگی کا ایک انسپریبل حصہ بن چکے ہیں۔ معلوم نہیں پڑتا کہ جو ہم بول رہے ہیں وہ محاورہ نہ ہو کر ایک شاعر کی قلم کا جادو ہے۔ مثلاً بڑے بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے، یا دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، عشق نے غالب نکما کر دیا، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے۔ اگر ہم رومانس کی بات کریں تو یہ یاد آتا ہے کہ مت پوچھ کہ کیا حال ہے میرا تیرے پیچھے، مت پوچھ کہ کیا حال ہے میرا تیرے پیچھے، تو دیکھ کہ کیا رنگ ہے تیرا میرے آگے۔ سنسد میں ہمارے رہنماؤں کے بات چیت کے لہجے کو دیکھ کر خیال آتا ہے کہ ہر ایک بات پر کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے، ہر ایک بات پر کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے، تم ہی کہو کہ یہ انداز گفتگو کیا ہے۔ اور بڑے لوگ جو بڑے تو اتنے نہ ہو پر بڑبولے بہت ہوتے ہیں تو کہنے کا من کرتا ہے کہ بنا ہے شاہ کا مصاحب پھرے ہے اتراتا، بنا ہے شاہ کا مصاحب پھرے ہے اتراتا، وگرنہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے۔ دلی کے ہائی کورٹ کا جج 2011 میں فارمر لا منسٹر کے ایک کیس کی سنوائی میں کہتا ہے کہ دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے۔ اور جب کسان اپنی لڑائی کے لیے سڑک پر بیٹھ جاتے ہیں تو جو شعر سٹیک بیٹھتا ہے وہ یہ ہے کہ دیر نہیں حرم نہیں، در نہیں آستہ نہیں، دیر نہیں حرم نہیں، در نہیں آستہ نہیں، بیٹھے ہیں رہ گزر پہ ہم، غیر ہمیں اٹھائے کیوں۔ کارپوریٹ دنیا کیسے اچھوتی رہے، اپریزل ہو اور آپ کا باس ایک بار پھر وعدے پہ وعدے کیے جا رہا ہو تو کہہ ڈالیے کہ تیرے وعدے پر جیے ہم تو یہ جان جھوٹ جانا، تیرے وعدے پر جیے ہم تو یہ جان جھوٹ جانا، کہ خوشی سے مر نہ جاتے اگر اعتبار ہوتا۔ اور دوستی میں ہم آج بھی لیکچر بازی کی بجائے ہمدردی ڈھونڈتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ کہاں کی دوستی ہے، یہ کہاں کی دوستی ہے کہ بنے ہیں دوست ناصر، کوئی چارہ ساز ہوتا، کوئی غمگسار ہوتا۔ غالب کو ہر کوئی پسند کرتا ہے، وہ کلاس کا بھی شاعر ہے اور ماس کا بھی، وہ جتنا آسان ہے سمجھنے میں اتنا ہی مشکل بھی، کیونکہ وہ سوچتے تو فارسی میں تھے پر لکھتے اردو میں۔ آپ ایسا آبزرو کر سکتے ہیں کہ جو شعر انہوں نے شروعاتی دنوں میں کہے تھے وہ زیادہ مشکل، یا یوں کہیے کہ ان میں زیادہ فارسی کے لفظ تھے۔ شاید وہ اپنا لوہا منوانا چاہتے تھے کہ فارسی اور اردو زبان پر اپنی پکڑ ثابت کرنا چاہتے تھے، پر عمر کے بڑھنے کے ساتھ ان کو کسی کو کچھ بھی پروف کرنے کی ضرورت نہیں رہی، اس لیے لفظ آسان ہوتے گئے اور شاعری سمپل ہوتی گئی، پر ان میں جو پروفاؤنڈنس آتی گئی وہ غضب کی تھی۔ اب مثال کے طور پہ یہ ان کے شروع کے چند اشعار میں سے ایک ہے کہ نقش فریادی ہے کس کی شوخی تحریر کا، نقش فریادی ہے کس کی شوخی تحریر کا، کاغذی ہے پیراہن ہر پے کرے تصویر کا، اور کاو کاوے سخت جانی ہائے تنہائی نہ پوچھ، کاو کاوے سخت جانی ہائے تنہائی نہ پوچھ، صبح کرنا شام کا لانا ہے جوئے شیر کا۔ اور یہ کافی بعد کا شعر ہے تو ایسا آتا ہے کہ دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے، اور سبزہ و گل کہاں سے آئے ہیں،
सब्जा व गुल कहां से आए हैं, अब्र क्या चीज है, हवा क्या है. To say that Ghalib's poetry is difficult is wrong. His poetry is layered, complex, enigmatic and dense. अगर आपको लगे कि फला शेर तो आसान है तो वो लेयर्ड होगा, उसके कई कई मानी होंगे. मिसाल के तौर पर ये शेर सुनिए. मौत का एक दिन मुअय्यन है, मौत का एक दिन मुअय्यन है, नींद क्यों रात भर नहीं आती. अब इस शेर के लिटरल मीनिंग से हटकर अगर आप सोचे तो एक मतलब ये भी निकल सकता है कि मौत का एक दिन तय है, फिक्स्ड है. उसी के साथ ये भी तय है कि उस रोज मैं अपनी सारी दिक्कतों परेशानियों से निजात पा जाऊंगा. ये ख्याल भी मुझे सुकून क्यों नहीं दे पाता, ये जानकर भी मुझे नींद रात भर क्यों नहीं आ रही है. आज जब हम उनके शेर पढ़ते हैं तो हमें लगता है कि कितनी मुश्किल ज़बान थी उनकी, पर उस ज़माने में भी लोग वो ज़ुबान आसानी से समझ लेते हों ऐसा नहीं था. उनको उनके वक्त में भी रिडिक्यूल किया गया उनकी मुश्किल ज़बान के लिए. ऐश दहलवी अर्ज करते हैं कि अगर अपना कहा तुम आप ही समझे तो क्या समझे, अगर अपना कहा तुम आप ही समझे तो क्या समझे, मजाक कहने का तब है एक कहे और दूसरा समझे, कलाम मीर समझे और ज़बाने मीर्ज़ा समझे, कलाम मीर समझे और ज़बाने मीर्ज़ा समझे, मगर इनका कहा ये आप समझे या खुदा समझे. जवाब में गालिब खुद ही कहते हैं कि न सताइश की तमन्ना न सिले की परवाह, न सताइश की तमन्ना न सिले की परवाह, गर नहीं है मेरे अशार में मानी न सही. एक और गज़ल का मतला है कि गर खामोशी से फ़ायदा अक़फ़ाए हाल है, गर खामोशी से फ़ायदा अक़फ़ाए हाल है, खुश हूँ कि मेरी बात समझना मुहाल है. यानी अगर खामोशी से ये फ़ायदा है कि दिल का हाल ज़ाहिर नहीं होता तो मैं खुश हूँ कि मेरा बोलना भी खामोशी का ही फ़ायदा देता है, क्योंकि मेरा कलाम किसी की समझ में नहीं आता. बट द फैक्ट इज़ कि अगर आज उनकी 224वीं सालगिरह पर 224th बर्थडे पर हम उनको याद कर रहे हैं तो वो इसलिए कि गालिब टाइमलेस है, लाफानी है. उनके अशार में एक नहीं बाज़ दफ़ा एक से ज़्यादा मायने होते. एक और शेर में गालिब कहते हैं कि हूँ गर्मी नशात तसव्वुर से नगमा संज, हूँ गर्मी नशात तसव्वुर से नगमा संज, मैं अंदलीब गुलशने ना फरीदा हूँ. यानी मैं उस बाग का बुलबुल हूँ जो अभी पैदा नहीं हुआ है, मैं आने वाले कल का शायर हूँ. गालिब हमेशा जितने आज के शायर हैं उतने ही आने वाले कल के शायर रहेंगे. होगा कोई ऐसा भी कि गालिब को न जाने, होगा कोई ऐसा भी कि गालिब को न जाने, शायर तो वो अच्छा है पर बदनाम बहुत है. मिर्ज़ा नौशा के हाजिर जवाबी के किस्से बेहद मशहूर रहे हैं. उनकी बातों में जो लुत्फ़ था उसके चलते उनसे मिलने और उनकी बात सुनने के लिए लोग उत्सुक रहा करते थे. बात में से बात निकालना उनकी ख़ास खूबी थी. एक महफिल में मिर्ज़ा मीर तकी मीर की तारीफ़ कर रहे थे. उसी महफिल में शेख इब्राहिम ज़ौक़ भी मौजूद थे, पर वो सौदा को मीर पर तरजीह दे रहे थे, इम्पोर्टेंस दे रहे थे. मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा मीर के कंटेम्प्रेरी थे. गालिब ने उस्ताद ज़ौक़ से कहा कि मैं तो आपको मीरी समझता था, मगर अब मालूम हुआ कि आप सौदाई हैं. एक दूसरा किस्सा है. मकान के जिस कमरे में मिर्ज़ा दिन भर बैठते उठते थे वो मकान के दरवाजे की छत पर था. उसके एक और छोटी सी अंधेरी कोठरी थी जिसका दरवाज़ा इतना छोटा था कि कोठरी में झुक कर जाना पड़ता था. उसमें हमेशा फर्श बिछा रहता और मिर्ज़ा अक्सर गर्मी और लू के मौसम में सुबह 10 बजे से 3-4 बजे तक वहीं बैठा करते थे. एक दिन जबकि रमज़ान का महीना और गर्मी का मौसम था
مولانا اجردہ ٹھیک دوپہر کے وقت مرزا سے ملنے چلے آئے۔ مرزا صاحب اسی کوٹری میں کسی دوست کے ساتھ چوسر یا شطرنج کھیل رہے تھے۔ مولانا بھی وہاں پہنچے اور مرزا کو رمضان کے مہینے میں چوسر کھیلتے ہوئے دیکھ کر کہنے لگے، ہم نے حدیث میں پڑھا تھا کہ رمضان کے مہینے میں شیطان قید رہتا ہے، مگر آج حدیث کی صداقت ختم ہو گئی۔ مرزا نے کہا کہ بلا، حدیث بالکل صحیح ہے، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ جگہ جہاں شیطان قید رہتا ہے وہ یہی کوٹری ہی تو ہے۔ یہ مسائل تصوف یہ تیرا بیاں غالب، یہ مسائل تصوف یہ تیرا بیاں غالب، تجھے ہم ولی سمجھتے جو نہ وعدہ خار ہوتا۔ وہ اور ان کی شاعری ہندوستانی فلسفے اور فارسی مغل کلچر کے سوفسٹیکیشن کا سنتھسس ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ غالب صرف ہندوستان میں ہی ہو سکتے تھے اور دنیا میں کہیں پاسبل ہی نہیں تھا غالب کا ہونا، کیونکہ جو سیمیٹک یا ایبراہیمک ریلیجینز ہیں وہاں ایک خالق اور ایک مخلوق کا ذکر آتا ہے، کریٹر اینڈ ہز کریشنز، پر ویدانت میں ایسا نہیں ہے۔ خالق اور مخلوق الگ نہیں ہے، ایک ہے، کیونکہ آپ اس سپریم بینگ کا ہی حصہ ہے۔ اہم برہماسمی بس ہندوستان میں ہی ہو سکتا ہے۔ نہ تھا کچھ تو خدا تھا، کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا۔ نہ تھا کچھ تو خدا تھا، کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا۔ ڈبویا مجھ کو ہونے نے، نہ میں ہوتا تو کیا ہوتا؟ کہ اگر کچھ نہیں ہوتا تو خدا ہوتا۔ میں ڈوبا کیونکہ مجھے یہاں لایا گیا تھا۔ اگر میں یہاں نہیں ہوتا تو میں بھی خدا ہوتا۔ Yeah, God is really an individual's experience. اور یہ بہت خوبصورت ہے، یہ سوچ ہندوستانی ہے۔ ان کی شاعری میں ایسے اور بھی ایگزامپلز ملتے ہیں، جیسے یہ والا جو شعر ہے کہ جلا ہے جسم جہاں دل بھی جل گیا ہوگا، جلا ہے جسم جہاں دل بھی جل گیا ہوگا، قریدتے ہو جو اب راخ، جستجو کیا ہے؟ اب یہ شعر ایران میں یا عرب میں نہیں ہو سکتا۔ کیوں؟ کہاں جلتا ہے جسم؟ راخ کہاں قریدی جاتی ہے؟ ہندوستان میں۔ اور اسی لیے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی سوچ ہندوستانی تھی۔ اور جب بات فلسفی کی آتی ہے تو غالب کیسے ایگزسٹینشیل فلسفی کی بات بھی کرتے ہیں کہ قید حیات و بند غم اصل میں دونوں ایک ہیں۔ جو پرزن آف لائف اور بانڈیج آف گریف وہ ایک ہی ہے۔ قید حیات و بند غم اصل میں دونوں ایک ہیں، موت سے پہلے آدمی غم سے نجات پائے کیوں؟ He always knew that, he was meant for higher things in his life and is above this sorry business that we call existence. غالب خود کہتے ہیں کہ فکر دنیا میں سر خپاتا ہوں، فکر دنیا میں سر خپاتا ہوں، میں کہاں اور یہ وبال کہاں۔ یا پھر یہ بازی چاہے اطفال ہے دنیا میرے آگے، بازی چاہے اطفال ہے دنیا میرے آگے، ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے۔ بازی چاہے اطفال بچوں کے کھیلنے کا پلے گراؤنڈ۔ تو جس طرح بچے میدان میں روز ایک نیا کھیل کھیلتے ہیں، اس کھیل میں ہار جیت ان کے لیے بہت معنی رکھتی ہے۔ روز کسی چھوٹی چھوٹی بات پر جھگڑتے ہیں اور وہ جھگڑے بھی بہت معنی رکھتے ہیں۔ بس اسی طرح یہ پوری دنیا کا کھیل، جھگڑے، رنگ میرے سامنے بچوں کے کھیل کے میدان سے زیادہ نہیں۔ Even the idea of paradise is juvenile to him. ہم کو معلوم ہے جنت کی حقیقت لیکن، ہم کو معلوم ہے جنت کی حقیقت لیکن، دل کے خوش رکھنے کو غالب یہ خیال اچھا ہے۔ غالب کی شاعری کئی بار پیراڈاکسیکل بھی ہو جاتی ہے۔
جہاں وہ خود کا مذاق بھی اڑاتا ہے تو کئی بار یہ بھی کہتا ہے کہ وہ کتنا بڑا شاعر ہے. That the world will be at loss if it does not understand him. That he is irreplaceable. یہاں غالب کہتے ہیں کہ ایک کھیل ہے اورنگ سلیماں میرے نزدیک. اورنگ سلیماں، اورنگ مانے تھرون، سلیمان یا سولومن، ایسا کہا جاتا ہے کہ وہاں پر اس تھرون پہ بیٹھ کے سلیمان ڈیوائن جسٹس دیتا تھا. ایک کھیل ہے اورنگ سلیماں میرے نزدیک، اور ایک بات ہے اعجاز مسیحا میرے آگے. اعجاز چمتکار، مسیحا کا چمتکار بھی ایک بات ہی ہے میرے آگے. اور ہوتا ہے نہا گرد میں صحرا میرے ہوتے. ہوتا ہے نہا گرد میں صحرا میرے ہوتے، گھستا ہے جبھی خاک پہ دریا میرے آگے. اور یہ جو غضب کا شعر ہے اس میں کہ عاشق ہوں پہ معشوق فریبی ہے میرا کام. عاشق ہوں پہ معشوق فریبی ہے میرا کام. معشوق کو رجھانا، کہ مجنوں کو برا کہتی ہے لیلا میرے آگے، کہ میں اتنے اچھے سے رجھا سکتا ہوں کہ مجنوں کو برا کہتی ہے لیلا میرے آگے. یا پھر یہ کہ دائم پڑا ہوا تیرے در پر نہیں ہوں میں، دائم پڑا ہوا تیرے در پر نہیں ہوں میں، خاک ایسی زندگی کے پتھر نہیں ہوں میں. اور یہ جو اگلا شعر ہے وہ بہت کمال کا ہے کہ یا رب زمانہ مجھ کو مٹاتا ہے کس لیے، یا رب زمانہ مجھ کو مٹاتا ہے کس لیے، لوح جہاں پہ حرف مقرر نہیں ہوں میں. یہ دنیا کی تختی ہے، اس پہ پھر سے لکھا جاؤں وہ شبد نہیں ہوں میں. یا یہ بھی کہ آتے ہیں غیب سے یہ مضامی خیال میں. غیب مانے مسٹیریس، اور مضامی جو رائٹنگز ہے وہ خیال میں مسٹیریس طریقے سے آتے ہیں، جو چھپے ہوئے ہیں. کہ آتے ہیں غیب سے یہ مضامی خیال میں، غالب سریر خامہ نوائے سروش ہے. سریر خامہ ساؤنڈ آف پین، اور نوائے سروش مانے ڈیوائن وائس. کہ آتے ہیں غیب سے یہ مضامی خیال میں، غالب سریر خامہ نوائے سروش ہے. اینڈ ٹو سم اٹ اپ ہی سیز کہ ہیں اور بھی دنیا میں سخنور بہت اچھے. کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں اور